शहबाज शरीफ साहब की तकरीर जो कि डोनाल्ड ट्रंप के साथ की गई है, छोटी सी कहने को वो स्पीच थी, तो उसको काफ़ी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि क्यों उसको तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। आपको अगर याद हो तो जब जो बाइडन का टाइम था, तो जो बाइडन के फ़ोन का इंतज़ार किया जा रहा था उस वक्त पाकिस्तान में, जो कि फ़ोन नहीं आया। वो फ़ोन आना ठीक था, और उस वक्त अगर अमेरिकी सदर की बात होती पाकिस्तानी हुकूमत से तो वो बिल्कुल ठीक होता। शख्सियत पसंदी बीच में आती है। फिर डोनाल्ड ट्रंप आते हैं, उसके बाद इलेक्शन जीतकर सदर बनते हैं, तब भी फ़ोन आना था और उनको एक मखसूस शख्सियत को छुड़वाना था। जो सारे शादियाने बज रहे थे, डंके बज रहे थे, वो काम भी नहीं हुआ। अब जब पाकिस्तानी हुकूमत के साथ अमरीकी रवाबत अच्छे हुए और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने नाम लेकर हमारे जो फील्ड मार्शल हैं सैयद आसिम मुनीर साहब, उनकी तारीफ की, और साथ में शहबाज शरीफ साहब थे, उनकी भी तारीफ की। पाकिस्तानी, आप सिर्फ ये देखें, पाकिस्तानी वजीर आजम सामने खड़े हुए, ठीक है, शख्सियत कोई भी हो सकती है। फिर मैं यहां बोलूंगा शख्सियत पसंदी में नहीं पड़ना है। तो इस वक्त सबको बुरा लग रहा है, लोग तरह तरह की बातें कर रहे हैं, जबकि इस वक्त जरूरी था ताल्लुकात के अंदर बैलेंस बरकरार रखना, जो कि इस वक्त हुकूमत रख रही है। आप अगर देखें, चाइना के साथ हमारे ताल्लुकात अच्छे हैं, अमेरिका के साथ भी अच्छे होते जा रहे हैं। जब आपने दुनिया में रहना है तो ताल्लुकात बहुत ज़रूरी है सस्टेन करने के लिए। अगर आप ताल्लुकात ठीक नहीं रखेंगे तो फिर वही होगा जो पहले होता आया है। आपका मुल्क आइसोलेशन की तरफ जा रहा था, जिस वक्त इसको संभाला गया है। क्योंकि अगर आपको याद हो, जो वो बहुत मशहूर शख्सियत है, उनके टाइम पे तो सऊदी अरब तक से ताल्लुकात खराब हो गए। तो मेरा फिर से यही सवाल है कि भाई, जब 3.5 साल थे, उन 3.5 सालों में क्या किया गया? जो आपके पोस्टर बॉय थे असद उमर साहब, फाइनेंस मिनिस्टर, जिनको आप बता के लाए थे कि ये सब कुछ चेंज करने वाले हैं, उनकी क्या कारकर्दगी थी? अगर उनकी इतनी अच्छी कारकर्दगी थी तो फिर आपने 3 दफा फाइनेंस मिनिस्टर क्यों चेंज किया? और आपने क्या नतीजा पाया 3 दफा चेंज करने के बाद? क्या आपने कौम को बताया है? और वो आपके जो एक और पोस्टर बॉय थे मुराद सईद साहब, जो कहते थे कि हम पाकिस्तान का कर्जा खत्म कर देंगे, वो कर्जा खत्म हो गया। वो तो कहते थे जी कि 2 दिन 4 दिन के अंदर जमा खत्म हो जाएगा, हम वापस कर देंगे। उसके अलावा आपके जो वजीर आला उस्मान बुजदार साहब थे, वो कहाँ हैं आज? क्यों नहीं खड़े हुए आपके साथ? और ये जितने भी लोग थे, इसमें जुल्फी बुखारी साहब हो या शहबाज गिल साहब हो, तमाम लोग आपके बाहर जाके बैठे हुए हैं। तो अब वो लोग जो ये सोचते हैं कि शख्सियत पसंदी के पीछे मुल्क में इंतशार फैलाएंगे, तो सॉरी सर, अब ये चीज़ नहीं हो सकती। और ये इसलिए नहीं हो सकती क्योंकि मुल्क इस वक्त ये सब अफोर्ड नहीं कर सकता। मुल्क को इस वक्त जरूरत है स्टेबल इकोनॉमी की। फिर वो आ जाते हैं जो कहते हैं जी कि इकोनॉमी किसका काम है और किसका काम नहीं है। यार, मुल्क में कोई भी पैसा लाए, मुल्क अगर तरक्की की तरफ जा रहा है, सबका काम है, मिलके कर रहे हैं, सब लोग मिलके ही करना चाहिए। फिर एक चीज की मैं यहाँ पे और बात करूंगा। आज मैं बात करूंगा वो लोग जो पाकिस्तान से चले गए हैं बाहर, मतलब वो तमाम व्लॉगर कह लें आप उनको, सो कॉल्ड जर्नलिस्ट कह लें, यूट्यूबर कह लें, जो भी कह लें। अच्छा, आप यार अगर पाकिस्तान से चले गए हो तो अपनी लाइफ को आगे कंटिन्यू करो वहां पर। नहीं, दिन में 2 व्लॉग खड़काने, और बाज़े तो ऐसे हैं जो दूसरी जबान में भी व्लॉग खड़का रहे हैं, ठीक है, मतलब दूसरी जबान से मेरी प्रादेप के बलंगुल लोग हैं, पंजाबी हो गई, हिंदी हो गई, हर जबान में सिर्फ उर्दू या सिर्फ अंग्रेजी में भी आ जाएंगे मेरे ख्याल में कुछ दिन में, ठीक है। तो वो हर लैंग्वेज के अंदर जो है अपना एक व्लॉग निकाल रहे हैं, तो कितना उनके पास वक्त है वो साफ पता लग जाता है। तो ये वही लोग हैं जो बाहर नहीं चल पाए, तो इन्होंने बोला जी यहीं पर ही अपना सारा फोकस रखना है और इसी काम के अंदर हम चल सकते हैं, यही काम हमने चलाना है, यहाँ से भागना है क्योंकि तनकीद करनी है, व्यूज़ चाहिए, शख्सियत पसंदी दिखानी है। जब व्यूज़ चाहिए तो वो ज़ाहिर है ओवरसीज़ पाकिस्तानी एक ख़ास चीज़ पे व्यूज़ देते हैं, ठीक है, क्योंकि जो बाहर ओवरसीज़ पाकिस्तानी है उनको यहाँ की ग्राउंड रियलिटी नहीं पता, उनको पिक्चर नहीं पता, क्लियर पिक्चर पाकिस्तान की क्या है। तो इसी वजह से व्यूज़ के चक्कर में वहाँ पर जो है वो आपके ब्लॉग्स लटकाए जा रहे हैं। अच्छा, इसी के साथ साथ मैं कल एक ब्लॉग देख रहा था, थोड़ा सा देखते हैं भाई हम भी, ठीक है, थोड़ा कि चल क्या रहा है जानना ज़रूरी है। तो मैंने देखा कि एक कॉमेडियन है, उनसे सवाल हो रहे हैं जंगों के बारे में। सुभान अल्लाह। अच्छा, फिजिक्स मैथ्स पढ़नी होगी ना तो जाके बेस्ट टीचर ढूंढेंगे फिजिक्स मैथ्स, लेकिन सियासी सवाल जो है वो खास तौर पे जंगों के बारे में, आप भाई कोई एनालिस्ट ढूंढो, ठीक है। बहुत से ऐसे पाकिस्तान के अंदर लोग हैं जो आपको बताएंगे कि वो इस वक्त क्या देख रहे हैं, कि जंग आपको आती हुई सामने नजर आती है या नहीं आती। मैं कोई इस चीज का एक्सपर्ट नहीं हूं, लेकिन मेरा एक छोटा सा नाकिस राय है कि फिलहाल जंग का इम्कान नहीं है। आगे होगी, कभी ना कभी फिर टकराव होगा, लेकिन मुसल्लत ना करें अपने ऊपर। अगर आप मुसल्लत कर लेंगे, ऐसे तो एक दिन मौत भी आनी है भाई। तो आप ये सोचते रहो सुबह शाम
کہ میں نے ہاں مجھے تو ایک دن مر جانا ہے، میں کچھ کروں گا ہی نہیں، ناٹ پاسبل. ٹھیک ہے، جنگ بھی ایک دن ہوگی ضرور، اور کشمیر کا بھی مسئلہ ہے اور بھی کافی چیزیں ہیں، ٹکرائیں گے ہم دوبارہ، لیکن ابھی فی الوقت اس کا امکان نہیں نظر آتا. مجھے لگتا ہے 2-3 سال 4 سال 2-3 سال کے اندر کچھ ہو تو ہو، شاید اس میں بھی نہ ہو، یہ بھی پاسبلٹی ہے. کیونکہ اگر ابھی آپ دیکھیں حالات جس طریقے سے چینج ہو رہے ہیں، صرف ہمیں نہیں، جو ہمارے مخالف ہیں نا، جن کی جنگ کے بارے میں بات کی جا رہی ہے، ہندوستان، ان کو بھی اندرونی بہت سارے مسائل ہیں بھائی، بہت ساری چیزیں ہیں. آپ کو لگتا ہے اندر وہاں پہ اسٹیٹ میں مسئلے مسائل نہیں ہیں؟ بہت مسئلے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ وہ ایک دم آ کے کھڑے ہو جائیں گے. یہ جو بیچارے لوگ ہیں ہمارے، جو یوٹیوبر جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، جو ذرا چشمہ چشمہ ٹیبل پہ پھیلا کر اور 2-4 چیزیں پھیلا کر ایسا تاثر دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ او ہو بڑے مطلب دانا ہیں. میں نے ایک پچھلی چیز کے اوپر بھی بات کی تھی، ان کا ایک پوائنٹ تھا کہ جو پاکستان ہندوستان کی جو جنگ ہوئی تھی اس کے اندر چند $100 کے ڈرون استعمال ہوئے، ٹھیک ہے، جو انڈیا بھیج رہا تھا. تو میں نے اس کی ایگزیکٹ پرائز بتائی تھی اور میں نے اپنا ایک شارٹ دیا تھا کہ کیا پرائز ہے. تو بہت سی اور بھی باتیں، ٹھیک ہے، ابھی ان پہ نہیں جاتے ہم. ہر کسی کی اپنا کام چل رہا ہے، چلنے دے اس کو، ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ کون کیا کر رہا ہے، ٹھیک ہے. لیکن غلط انفارمیشن پہ میں بات کر رہا ہوں. لوگوں کے اندر یہ بے چینی پیدا کرنا، لوگوں کو ڈرانا، یہ بالکل غلط چیز ہے. پھر سے پولیو ورکرز کی، اپنے بچوں کو پولیو کی ویکسین ضرور پلانی ہے. میں ہر ولاگ میں یہ بات بولتا ہوں کہ پولیو ایسی بیماری ہے، اگر ایک دفعہ آپ کے بچوں کو لگ گئی تو جان نہیں چھوڑے گی. اور پاکستان اور افغانستان یہ 2 ہی ملک رہ گئے ہیں ابھی تک پولیو کے اندر. تو پولیو سے ہمیں باہر نکلنا ہے اور اپنے بچوں کو ویکسین پلانی ہے، یقینی بنانا ہے. اور اگر پولیو ورکر آپ کے گھر آتا ہے اور کوئی بچے نہیں ہیں تو گرمی کا وقت ہے، اگر ہو سکے پانی پوچھ لیں، نہیں بھی پوچھنا اگر پانی تو اتنا ضرور کر لیں کہ بدتمیزی نہ کریں پولیو ورکر. اچھا، اسی کے ساتھ ساتھ میں بات کر لوں گا آخر میں ذرا افغانستان اور پاکستان کے حالات کی. تو دیکھیں، افغانستان اور پاکستان کے حالات بالکل نارملائز ہوں گے. ابھی ذرا وہ ہوتا ہے نا کہ وہ 2 بھائیوں کے اندر تھوڑی سی رنجش پیدا ہو جاتی ہے، تو وہ اسی طرح کی کچھ کہانی ہوگی، اور بعد میں تھوڑے ہی ٹائم کے اندر آپ دیکھیں گے کہ افغانستان ویسے ہی پاکستان کا بغل گیر ہوگا جیسے پہلے تھا. پھر ایک اور خوشی کی خبر چلتی ہے کہ جی IMF کا قرضہ مل رہا ہے. تو میں تو اسے خوشی کی خبر نہیں سمجھتا. قرضہ لینا کون سی خوشی کی خبر ہے یار. لیکن چلیں ٹھیک ہے، معیشت ابھی مستحکم رہے گی، پیسے کی ضرورت ہے ملک کے اندر، پہیہ نہیں چلے گا ورنہ اکانومی کا. کیونکہ ہماری ابھی کی جو حکومت ہے نا، پالیسیز کے اوپر کوئی زیادہ دھیان نہیں ہے، جو کہ بہت ضروری ہے. خاص طور پہ جب تک اسمال انڈسٹری نہیں چلے گی تب تک آپ سمجھیں کہ آپ اس پورے بحران سے نہیں نکل سکتے. ہمیں بہت ضرورت ہے اس وقت اسمال انڈسٹری کو فروغ دینے کی اور چھوٹے کاروباروں کو شروع کرنے کی، ان کو آگے لانے کی. بجلی کی قیمت جب تک کم نہیں ہوگی تب تک یہ چیزیں نہیں صحیح ہوں گی. گیس، بجلی، ان چیزوں کو، پانی یقینی بنانا پڑے گا، پھر جا کر یہ تمام چیزیں ٹھیک ہوں گی. لیکن اس کے اوپر ابھی دھیان نہیں ہے، ٹھیک ہے. تمام باتیں ایک طرف، جو اچھی بات تھی وہ ہم نے کر دی، اب جو دوسری بات ہے اس پر دھیان نہیں ہے. بتایا گیا IMF کی طرف سے 6% مہنگائی بڑھے گی 2026 میں. میں سمجھتا ہوں 26 اور 27 پاکستان کے لیے بڑے کروشل ہوں گے. یہ خیر ہم کافی دہائیوں سے سن رہے ہیں کہ یہ سال کروشل ہوگا، یہ سال کروشل ہوگا، لیکن 26-27 آپ لوگ شخصیت پسندی چھوڑیں اور اپنے اسکل سیٹ کے اوپر دھیان دیں، کچھ نہ کچھ سیکھیں تاکہ آگے کیسے سروائیو کریں گے. جو لوگ آج سروائیو کر رہے ہیں 1 لاکھ روپے میں، آنے والے ٹائم پہ 6% کے حساب سے آپ سوچیں لگائیں کہ کتنا بڑھتا. یہ تو 6% تو وہ کہہ رہے ہیں، اس سے کہیں زیادہ ہوگا. تو آپ اگر 6% بھی رکھیں تب بھی ایک چیز بڑھ گئی ہے، ٹھیک ہے. اور جو آپ کا روپیہ ہے وہ اس کی قدر گر رہی ہے. تو معیشت جب تک مستحکم نہیں ہوگی، پاکستان کے لیے ترقی کرنا بہت مشکل ہے، اور پاکستان میں خوشحالی آنا بھی بہت مشکل ہے. آخر میں 2 اور چیزیں شیئر کر دوں. ابھی تک سعد رضوی صاحب کا تو پتہ نہیں چلا کہ وہ کہاں ہیں، کہاں جا رہے ہیں ان کی، جبکہ کل سے یہ بتایا جا رہا تھا ان کی لوکیشن ٹریس ہو چکی ہے، لیکن ابھی تک وہ اریسٹ نہیں کیا گیا ہے، یا اگر اریسٹ کیا بھی گیا ہے تو ابھی تک کوئی ایسی چیز پبلش نہیں کی گئی ہے. کیونکہ کل تک کی تو یہی خبریں تھیں، بلکہ ابھی صبح تک کی بھی یہی خبریں تھیں کہ وہ کسی ادارے کی تحویل میں نہیں ہیں. تو ابھی پتہ نہیں چل رہا کہ وہ گئے کدھر ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ وہ میڈیشن کرا سکتے ہیں افغانستان اور پاکستان کے بیچ میں. تو میرے خیال میں میڈیشن جو بھی کرائے گا یہ ایک اچھا سٹیپ ہوگا اور یہ ہو بھی جانی چاہیے. تو امید ہے کہ ابھی جو پاکستان اور افغانستان کے تعلقات جو بگڑ رہے ہیں وہ انشاءاللہ بہتری پہ آ جائیں گے. اور اسی کے ساتھ آپ دیکھیے گا جو ابھی نئے CM بنے KP کے، وہ بھی میں ذاتی طور پہ امید کر رہا ہوں کہ وہ بھی حالات کو بہتر کرنے کی ہی کوشش کریں گے.
اور ایسا کوئی اقدام نہیں اٹھائیں گے جس سے ریاست کے اندر انتشار پیدا ہو، مزید مسائل بڑھیں۔ اس وقت ضرورت ہے کہ سب لوگ پاکستان کے ساتھ مل کے چلیں، وہ کسی بھی جماعت سے تعلق۔ اگر آپ کو میرا بلاگ پسند آیا ہے، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا، سبسکرائبرز کی بہت ضرورت ہے یار، اللہ پاکستان کا حامی